अल्लाह पाक ने जैसे ही दुनिया बनाई उसके साथ ही इसे अपने अंजाम तक पहुंचाने की कुछ निशानियां भी बता दी ताकि लोग इबरत पकड़ें और अल्लाह पाक के खौफ से डर जाएं और तौबा कर लें। वो अलामात क्या हैं? जब दुनिया का रूए जमीन से नामो निशान मिटा दिया जाएगा। गौर फरमाइए, अल्लाह पाक के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कयामत के निशानात बतलाते हुए फरमाया कि ऊंटों और बकरियों के चरवाहे बरहना बदन और नंगे पांव होंगे। वो एक दूसरे से मुकाबला करेंगे और मुकाबला करते हुए लंबी लंबी इमारतें बनाएंगे और तो और इस पर फख्र भी करेंगे। अगर इस तमाम तर सूरत हाल को देखा जाए तो हम सऊदी अरब के शहर रियाज को देखकर हैरान रह चुके हैं। इमारतों का ये मुकाबला आज अपने उरूज पर पहुंच गया है। दुबई में बुर्ज खलीफा अब तो एक और बुर्ज अरब बनने जा रहा है। बुर्ज खलीफा की इमारत दुनिया की सबसे ऊंची इमारत बन गई है, तो साथ ही शहजादा वलीद बिन तलाल ने जद्दा में इससे भी बड़ी इमारत बनाने का ऐलान कर रखा है, जो धड़ाधड़ बनती चली जा रही है। यानी मुकाबला अपनी इंतहा तक पहुंच चुका है कि अरब दुनिया की इमारतें सारे जहान से ऊंची हो चुकी हैं। बतलाने का मकसद सिर्फ ये है कि मेरे प्यारे रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था वो पूरा हो चुका है और पेशगोई पूरी होकर अपने नुक्ता कमाल को पहुंच चुकी है। इसके बाद उसूल दुनियावी हर कमाल लाजवाल अस्त के हर कमाल के लिए जवाल है। जवाल का आगाज भी हो चुका है कि गाड़ियां सिर्फ तेल पर नहीं बल्कि गैस, बैटरी और सोलर एनर्जी वगैरह से भी बहुत ज्यादा निकलना शुरू हो गई हैं। और एक बड़ी वजह यह है कि अरब का सबसे ज्यादा तेल खरीदारी करने वाले अमेरिका ने सदर सद्दाम हुसैन को खत्म करके तेल की दौलत से सैराब मुल्क इराक पर अपनी हुकूमत बनाकर तेल के कुओं पर कब्जा जमा लिया है और लाखों बैरल मुफ्त वसूल कर रहा है। तो फिर तेल की गिरती मांग ने तेल की कीमतों को निचली सतह पर पहुंचा दिया है, जिससे अरब ममालिक का सुनहरा दौर खात्मे के करीब है। सवाल ये भी है कि अरब ममालिक का सुनहरा दौर क्या खात्मे के करीब है? सवाल ये भी पैदा होता है कि जवाल के बाद क्या है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस मुबारका है कि कयामत से पहले सरजमीन अरब दोबारा सरसब्ज हो जाएगी। कौन सोच सकता था कि सरजमीन अरब के सहरा और खुश्क पहाड़ के, जिसे अल्लाह ताला ने खुद हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जुबान से बेआबो गया वादी करार दिया, वो सब्जे से लहरा उठेगी। चुनाचे पूरी दुनिया में ग्लोबल वार्मिंग और मौसमियाती तब्दीली के नक्कारे बजने लगे हैं। नतीजा ये निकला है कि सऊदी अरब में बेमौसमी बारिशें होती शुरू हो गई हैं। सऊदी अरब में एक सैलाब कुछ अरसा कबल आया था, जिसमें कुछ अफराद लुक्मा अजल भी बन चुके हैं। इस तब्दीली का नतीजा ये निकल रहा है कि अरब सरजमीन, जिसे पहले ही जदीद टेक्नोलॉजी को काम मिलाकर सरसब्ज बनाने की कोशिश की गई है, वो कुदरती मौसम की वजह से भी सरसब्ज बनने जा रही है। सऊदी अरब गंदुम में पहले ही खुद कफील हो चुका है। अब वहाँ खुश्क पहाड़ों पर बारिशों की वजह से सब्जा उगना भी शुरू हो गया है। बारिशों की वजह से आखिरकार हुकूमत को डैम बनाना होंगे, जिससे पानी की नहरें निकलेंगी, हरियाली होगी, सब्जा मजीद होगा, फसलें लहलाएंगी। यूं ये पेशगोई भी अपने तकमीली मराहल से गुजरने जा रही है और जो मेरे हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था उसे हम अपनी आंखों से देखने जा रहे हैं। अगर हदीस पर गौर करें तो मशरिक़ वस्ता के जवाल का आगाज मुल्क शाम से शुरू हुआ, लेकिन शायद अरब हुक्मरान तो यहूद व नसारा की चाल समझ न सके या बेरुखी इख्तियार की। लेकिन वजह जो भी हो या ना हो, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई अलामात को तो जाहिर होना ही था। चुनाचे हदीस पाक में इरशाद है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अहले शाम तबाही और बर्बादी का शिकार हो जाएं तो फिर तुम में से कोई खैर बाकी न रहेगी। याद रखें, हदीस मुबारका की रूह से शाम और अहले शाम से उम्मत मुसलमा का मुस्तकबिल वाबस्ता है। अगर मुल्क शाम ऐसे ही तबाह बर्बाद होता रहा तो पूरी उम्मत मुसलमा की भी खैर नहीं। वैसे तो 90% मुल्क शाम बर्बाद हो चुका है। अब जबकि 5 साल खूनरेजी में 8 लाख बेगुनाह बच्चे, बूढ़े, औरतें शहीद और लातादाद दूसरे मुल्कों की सरहदों पर जिंदगी की भीख मांगते हुए शहीद हो रहे हैं और इतनी ही तादाद में लोग जख्मी और माजूर हो चुके हैं, लिहाजा मुल्क शाम मुकम्मल तबाही के बाद अब नज़ा की हालत में है। इस हदीस मुबारक के हिसाब से अरब ममालिक के सुनहरे दौर के खात्मे की अहम वजह मुल्क शाम के मौजूदा हालात हैं। गोया के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और पेशगोई की अलामत जाहिर हो रही है या हो चुकी है। याद रखिए, मुल्क शाम के मुतालिक इसराइल, रूस, ईरान और अमेरिका जो भी झूठे बहाने बनाए, इन सब का असल हदफ जजीरतुल अरब है, क्योंकि कुफ्फार का अकीदा है कि दज्जाल मसीहा है। इस वजह से ये लोग दज्जाल के इंतजामात मुकम्मल कर रहे हैं, जिसके लिए अरब ममालिक में अदम इस्तेहकाम पैदा करना है, क्योंकि मुल्क शाम पर यहूद व नसारा कब्जा करना चाहते हैं और ये होकर रहेगा।
حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے قبل یہ ہونا ہے۔ چنانچہ کتاب فتن میں ہے کہ آخری زمانے میں جب مسلمان ہر طرف سے مغلوب ہو جائیں گے، مسلسل جنگیں ہوں گی، شام میں بھی عیسائیوں کی حکومت قائم ہو جائے گی، سعودی عرب، مصر، ترکی بھی باقی نہ رہے گا، ہر جگہ کفار کے مظالم بڑھ جائیں گے، امت آپسی خانہ جنگی کا شکار رہے گی، عرب خلیجی ممالک، سعودی عرب وغیرہ میں بھی مسلمانوں کی باقاعدہ پرشوکت حکومت نہیں رہے گی۔ خیبر، جو کہ سعودی عرب کا چھوٹا سا شہر ہے، مدینہ منورہ سے 170 کلومیٹر فاصلے پر ہے، ان کے قریب یہود و نصارہ پہنچ جائیں گے اور اس جگہ تک ان کی حکومت قائم ہو جائے گی۔ بچے کچے مسلمان مدینۃ المنورہ میں ہوں گے۔ دوسری طرف اگر بات کی جائے، اس وقت حضرت امام مہدی علیہ السلام بھی مدینہ منورہ میں موجود ہوں گے۔ دریائے تبریہ بھی تیزی سے خشک ہو رہا ہے، جو کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے قبل خشک ہوگا۔ اس لیے جب مشرق وسطیٰ کے حالات کو، خصوصاً مسلمانوں اور ساری دنیا کے حالات کو دیکھتے ہیں تو صاف نظر آتا ہے کہ دنیا ہولناکیوں کی جانب بڑھ رہی ہے۔ پوپ فرانسس بھی عالمی جنگ کی بات کر چکا ہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عالمی جنگ کا مرکز کون سا خطہ ہوگا؟ واضح نظر آ رہا ہے کہ مشرق وسطیٰ ہی متوقع ہے اور غزوہ ہند ہو کر رہے گا۔ یہاں بھی اگر دیکھا جائے تو ہندوستان اور پاکستان کی رنجشیں اور کشمکش کے بڑھتے حالات سے بھی لگتا ہے کہ غزوہ ہند کی طرف ہم رخ کر رہے ہیں، کیونکہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میری قوم کا ایک لشکر وقت آخر کے قریب ہند پر چڑھائی کرے گا اور اللہ پاک اس لشکر کو فتح نصیب کرے گا، یہاں تک کہ وہ ہند کے حکمرانوں کو بیڑیوں میں جکڑ کر لائیں گے۔ اللہ پاک اس لشکر کے تمام گناہ معاف کر دے گا، پھر وہ لشکر واپس رخ کرے گا اور شام میں موجود عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کے ساتھ جا کر مل جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اگر میں اس وقت تک زندہ رہا تو میں اپنا سب کچھ بیچ کر اس لشکر کا حصہ بنوں گا، اور پھر جب اللہ ہمیں فتح نصیب کرے گا تو میں ابو ہریرہ جہنم کی آگ سے آزاد کہلاؤں گا۔ پھر جب میں شام پہنچوں گا تو عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کو تلاش کر کے انہیں بتاؤں گا کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھی رہا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تبسم فرمایا اور کہا، بہت مشکل آنے والے ادوار بڑے پرفتن نظر آتے ہیں۔ اور اس کے متعلق بھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت پر ایک دور ایسا آئے گا جس میں فتنے ایسے تیزی سے آئیں گے جیسے تسبیح ٹوٹ جانے سے تسبیح کے دانے زمین کی طرف آتے ہیں، لہٰذا اپنی نسلوں کی ابھی سے تربیت اور ایمان کی فکر فرمائیں۔ موجودہ صورتحال کا ذکر کیا جائے اور حضرت امام مہدی کے ظہور کی بات کی جائے تو فرمایا گیا کہ حضرت مہدی کا ظہور ایک ایسے وقت میں ہوگا جب امت کو شدید مشکلات درپیش ہوں گی اور ہر طرف مسلمانوں پر عرصہ حیات تنگ کیا جا چکا ہوگا۔ چنانچہ ان کے ظہور کے وقت کی علامات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان کی ہیں۔ جابر بن عبداللہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ وقت قریب ہے جب عراق والوں کے پاس روپے اور غلہ آنے پر پابندی لگا دی جائے گی۔ ان سے پوچھا گیا کہ یہ پابندی کس کی جانب سے ہوگی تو انہوں نے فرمایا، اجمیوں غیر عرب کی جانب سے۔ پھر کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد کہا کہ وہ وقت قریب ہے جب اہل شام پر بھی یہ پابندی لگا دی جائے گی۔ پوچھا گیا کہ یہ رکاوٹ کس کی جانب سے ہوگی؟ فرمایا، اہل روم مغرب والوں کی جانب سے۔ پھر فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ میری امت میں ایک خلیفہ ہوگا جو لوگوں کو مال لپ بھر بھر کے دے گا اور شمار نہیں کرے گا۔ نیز آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جس کے قبضے میں میری جان ہے، یقیناً اسلام اپنی پہلی حالت کی طرف لوٹے گا جس طرح کہ ابتدا مدینہ سے ہوئی تھی، حتیٰ کہ اگر ایمان صرف مدینہ میں رہ جائے گا۔ پھر آپ نے فرمایا کہ مدینہ سے جب بھی کوئی بے رغبتی کی بنا پر نکل جائے گا تو اللہ اس سے بہتر کو وہاں آباد کر دے گا۔ کچھ لوگ سنیں گے کہ فلاں جگہ پر ارزانی اور باغ و زراعت کی فراوانی ہے تو مدینہ چھوڑ کر وہاں سے چلے جائیں گے، حالانکہ ان کے واسطے مدینہ ہی بہتر تھا کہ وہ اس بات کو جانتے ہیں۔ دوسری جانب کہا گیا کہ جب یہ تمام تر صورتحال پیدا ہوگی تو مصر پر بھی پابندیاں لگائی جائیں گی۔ اگر حضرت امام مہدی علیہ السلام کے علامات کے بارے میں بات کی جائے تو مختلف جگہوں پر مختلف واقعات درج ہو چکے ہیں۔ حضرت مہدی کے ظہور کی بے شمار علامات کتب اہل سنت اور اہل تشیع دونوں میں ملتی ہیں، ان میں سے بعض پوری بھی ہو چکی ہیں۔ ان علامات میں سے کچھ حتمی اور کچھ غیر حتمی ہیں۔ حتمی علامات سے مراد وہ علامات ہیں جن کا بروایت پورا ہونا ضروری ہے، کچھ ان کے ظہور سے کافی پہلے وقوع پذیر ہوں گی اور کچھ ظہور کے نزدیک، یہاں کچھ کا ذکر کیے دیتے ہیں۔ سب سے مشہور علامت دجال کا خروج ہے، جسے مغربی مفکرین ضد مسیح کہتے ہیں۔ یہ ذکر تورات میں بھی ملتا ہے۔ سورج کا مغرب سے طلوع ہونا بھی نشانیوں میں شامل ہے۔ سفیانی کا خروج شامل ہے۔ یہ ابو سفیان کی اولاد میں سے ایک شخص ہوگا اور ماں کی طرف سے بنو کلب سے ہوگا جو بے شمار لوگوں کو قتل کرے گا۔ اس کا پورا لشکر بیدا کے مقام پر زمین میں دھس جائے گا۔ بیدا مکہ اور مدینہ کے درمیان میں ایک جگہ ہے اور مشرق کی طرف سے ایک عظیم آگ کا 3 یا 7 روز تک جاری رہنا بھی
نشانی ہے۔ یہ نشانی صحابہ کے زمانے میں پوری ہو چکی ہے۔ بغداد اور بصرے کا تباہ ہونا بھی شامل ہے اور عراق پر روپے اور غلے کی پابندی لگنا بھی شامل ہے۔ یہ نشانیاں بھی پوری ہو چکی ہیں۔ حضرت مہدی کا ظہور مکہ مکرمہ سے ہوگا اور لوگ رکن و مقام میں ابراہیم کے درمیان میں ان سے بیعت کریں گے۔ عیسیٰ علیہ السلام کا ظہور ہوگا اور وہ حضرت مہدی علیہ السلام کے پیچھے نماز پڑھیں گے۔ دجال کے قاتل ہوگا اور بیت المقدس فتح ہوگا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔